سوائے ابلیس کے سبھی تو جہاں میں خوشیاں منا رہے ہیں۔ حاضرین، سب سے پہلے عالم اسلام کی خدمت میں ادباً دل کی گہرائیوں سے سبھی حضرات کو جشن عید میلاد النبی کی پرخلوص مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ جو جلوس کے دوران گزشتہ کئی سالوں سے، کئی برسوں سے مجلس منتظمہ خدات کمیٹی اور عرفہ متحدہ فاؤنڈیشن کی جانب سے بارہ یہ اعلان کیا جاتا ہے کہ جلوس کے دوران جو خاص کر کے نوجوانوں سے پرخلوص ادباً گزارش کرتے ہیں کہ جلوس کے دوران ادب و احترام کا خاص خیال رکھے، کیونکہ جلوس کے دوران ایسی کچھ حرکت نہ ہو جس کے جواب میں ہمارے سرکار دو جہاں، سرور دو جہاں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار پر انگلیاں اور نشانہ اٹھیں۔ نوجوان سے گزارش ہے، جلوس بڑے ہی نہایت ادب و احترام کے ساتھ منائیں۔ جلوس کے دوران بینڈ بازا، آتش بازی، تلوار بازی، رنگ بازی، بالخصوص وہ ڈی جے کا بجانا، جیسے کہ ناچتے ہوئے جانا، یہ سب نہ کریں۔ ٹریفک کا خیال رکھیں، کیونکہ جلوس کے دوران پولیس کے ساتھ جو جھڑپیں ہوتی ہیں وہ نہ کریں۔ پولیس کے جو قانون ہے اس کا خیال رکھے، اس کا لحاظ رکھے، اور بالخصوص جو راستوں کے اندر جو ہم ٹریفک جام کر دے ہیں، اسے ہو سکتا ہے کسی ہمارے غیر بھائی کے اندر جو اسپتال میں کوئی ایمرجنسی ہو سکے، اس لیے خاص خیال ٹریفک کا خاص خیال رکھے، نہایت ادب و احترام کے ساتھ جلوس منائے، تاکہ دیکھنے والوں کو پتہ چلے کہ آقا کے غلاموں کا یہ جلوس ہے، اس طرح سے منائے۔ میں سبھی حضرات سے پھر بار گزارش کرتا ہوں، اور ہر سال ہمارے کمیٹی عرفہ متحدہ فاؤنڈیشن کی جانب سے کئی سواریوں کا انتظام کیا جاتا ہے، اور اویئرنیس جا کے گلی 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 کوچے میں محلے میں جا کر یہ پیغام دیتے ہیں کہ نوجوانوں سے ادباً گزارش ہے کہ جلوس کے دوران نہایت ہی ادب و احترام کا خاص خیال رکھے۔ عین نوازش ہوگی بریلی شریف سے حال ہی میں دارالافتاء جو مدرسہ ہے، بریلی شریف کا جو ہمارے اعلیٰ حضرت کا جو مدرسہ ہے، جو ہمارا گڑھ مانا جاتا ہے، وہاں یہ فتویٰ بھی جاری کیا گیا ہے جلوس کے دوران ڈی جے کا بجانا حرام قرار دیا گیا ہے۔ لہٰذا آپ سبھی نوجوانوں سے پرخلوص ایک بار ادباً پھر گزارش کرتا ہوں، جلوس کے دوران نہایت ادب اور احترام۔ خان صاحب کارپوریشن ٹیپو نگر کی جانب سے وہ ہم لوگ بلا کر آج اس میں آٹو میں بٹھا کر جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا جلوس کیسا نکلنا چاہیے اور ہم لوگوں کو کیسا اس جلوس کے اندر کرنا چاہیے، اس کے بارے میں ہم لوگ صبح سے آٹو میں بیٹھ کر اس کا گاؤں گاؤں، گلی گلی، پورے شہر کے اندر اور گردلی کے اندر، دیالو انسان ہیں، دینے والے ہیں، خرچیلا ہیں، اپنے جیب سے بھی خرچ کرتے ہیں، جیسے ختنے کا پروگرام کرتے ہیں اور شادیوں میں بھی غریب لڑکیوں کی شادی کراتے ہیں، اور ایسے غریب کو نہیں، ہر گھر میں آج راشن دینے والے ہیں۔ بات ہے دین حق کی شرط اول، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے۔ آپ تمام عالم اسلام کو جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ہو۔ یہاں پر عرفہ متحدہ فاؤنڈیشن کے صدر جناب ایوب خان صاحب، لگاتار میں دیکھ رہا ہوں 12 سال سے انہوں نے اپنے خاص صرف خاص سے کار کو ڈال کر، علماء اکرام کو رکھ کر، مائک وغیرہ آہرن کا انتظام کر اور عرفہ متحدہ جانب کی طرف سے جو ہے اعلانات کرتے ہیں ہر محلے کے اندر، جلوس کیسا ہو، جلوس کیسا نکالنا، جلوس کے اندر کیا کیا کرنا اور کیا کیا نہیں کرنا۔ یہ عید النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عید منائے جائیں گے، اور جو ہے جیسا ایوب خان جو ہے جو ہر سال کر لے کو آ رہی، ہر ہمیشہ ایسا کر لے کو آئیں گے، اس میں پینا اور غیر غلط کاما کرنا اور تلواروں کا اس کا بالکل منع کے واسطے تمام اولیاء انبیاء سے لے کر اب تک بھی جو ہے کر لے پا رہی ہیں۔
शिक्षक की तरफ से हम Let's go.